السلام علیکم ساتھیو. ساتھیو یہ ہے گنجا گروپ, یہ ہے تنویر, یہ ہے تکی, یہ فراد, یہ شفقت, یہ تفسیر, نکی, قاسم, یہ سب کا ٹیچر گنن اور معظم سعید. ماشاءاللہ انہوں نے انجوائے کیا ہے موسم کے ساتھ. دیکھیں کس طرح یہ انجوائے کر رہے ہیں. واہ واہ بڑی اچھی اچھی لگ رہی ہے ان کی ٹنڈیں. تو ساتھیو آپ میرا یوٹیوب چینل دیکھ رہے ہیں اور ان کو سبسکرائب کریں اور مزید ان کے حوالے سے دیکھیں کہ انہوں نے کیسے یہ کمال کر کے دکھایا ہے. ماشاءاللہ پاکستان, پاکستان زندہ باد. چلو ٹھیک ہے جی.